اس وقت کی بڑی خبر دیں آپ کو، ایل او سی نکیال سیکٹر پر بھارتیہ فوج نے شدید گولہ باری کی جس سے کافی جانی اور مالی نقصانات کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، عوام علاقہ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ اس حوالے سے جانتے ہیں ہمارے نمائندے ابرار عالم سے۔ جی ابرار عالم، یہ بتائیے گا نکیال سیکٹر کے کون کون سے علاقوں کو نشانہ بنایا گیا اور کیا گولہ باری کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے؟ لائن آف کنٹرول نکیال سیکٹر میں بھارت کی جانب سے آج شدید گولہ باری کی گئی۔ گولہ باری لنجوڑ، ڈپسی، بالاگوٹ، درتی، موڑا، نارا، موڑا گیم، اولی، دتوڑ، پلانی اور دیگر دیہاتوں میں کی گئی۔ گولہ باری سے بالاکوٹ کی 40 سالہ خاتون فاطمہ دختر فیروز شہید، جبکہ اندروٹ کے مقام پر 4 خواتین اور 1 مرد سمیت 5 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں نازیہ بی بی، گل یاسمین، شاہ بیگم، شمائلہ اور محمد ریاض شامل ہیں۔ زخمیوں کو تحصیل ہیڈکوارٹر اسپتال میں فتح پور تکیالہ میں طبی امداد دی گئی، جبکہ شدید زخمی خاتون شمائلہ کو کوٹلی ریفر کر دیا گیا۔ گولہ باری اس وقت رکی ہوئی ہے، تاہم مزید کئی افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ جی مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.kenews.tv۔ اللہ حافظ۔